बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ सुंदस मलिक। नाज़रीन, पाकिस्तान भर में बढ़ती हुई अद्वियात की कीमतें, किस तरह से कीमतों में जो है इजाफा किया जा रहा है कि गरीब आवाम जो है अपनी बीमारी को तंदुरुस्ती में किस तरह से तब्दील कर सकती है। गरीब आवाम जो कि एक आटे की बोरी तक नहीं खरीद सकती है, वो अपनी बीमारी की जो अद्वियात हैं जिनकी कीमतें आसमानों को छू रही हैं, किस तरह से उनको ख़रीद कर अपना जो है वो अपनी बीमारी को दूर कर सकते हैं। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी अज़ीम चौधरी साहब मौजूद हैं। इनसे मामला जान लेते हैं, पूरी मालूमात इनसे जान लेते हैं कि ये किस तरह से इन बढ़ती हुई अद्वियात की कीमतों को देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। शुक्रिया सुंदस मलिक साहब, आपने अपना इस प्रोग्राम अवाम के साथ में मुझे गुफ्तगू करने का मौका दिया। ये एक बड़ा अहम मौजू है। अद्वियात हर घर की ज़रूरत है, ये इंसान की ज़िंदगी के लिए ये एक अहम चीज़ है। तो मैं सबसे पहले शुरू करता हूँ, एक गोली पैनाडोल, उसके मतलब हर बंदा जानता है, हत्ता के बच्चों को भी कहें ना तो वो भी कहते हैं हाँ जी पैनाडोल की गोली, उनको भी पता है। इस गोली का नाम मशहूर करने में हम अवाम और हमारी हुकूमतों का बहुत हाथ है, जिन्होंने हर इश्तिहार में लिखा जी आपको बुखार हो गया पैनाडोल लें, चैनल पे चल रहा है आपको बुखार है पैनाडोल लें। तो ये हर बंदे के जहन में एक चीज़ बैठ गई कि बुखार की गोली पैनाडोल है, सर दर्द की गोली पैनाडोल है। तो ये काफ़ी बढ़ गई। अब पैनाडोल ने महसूस कर लिया कि मेरी तो इतनी वैल्यू बन गई है, मेरी इतनी पब्लिसिटी बन गई है, तो पैनाडोल का जो दिमाग है वो आसमान पे चढ़ गया। अब उन्होंने पहले तो आस्ता आस्ता रेट बनाने शुरू कर दिए। अब उन्होंने जब उनके मन में रेट नहीं मिले उनको, तो उन्होंने उसकी प्रोडक्शन बंद कर दी। ये अजीब बात है। और उस प्रोडक्शन बंद होने में किसी हुकूमती नुमाइंदे ने अभी तक कोई रद्द-ए-अमल नहीं दिया कि यार ये आपने क्यों बंद की है, हमारी आवाम को ज़रूरत है। या किसी और कंपनी को आगे लाते हैं, वो कहते हैं कि जी प्रोडक्शन शुरू करें और आप इसका ये रेट रखें, कोई हम इसमें से रिबेट देते हैं या कुछ करते हैं। किसी ने कोई जवाब नहीं दिया। चलें, इस तरह जो एंटी एलर्जिक गोली है रेजिक्स, ये छोटी सी गोली है एवल या रेजिक्स, इनकी कीमतें बढ़ते बढ़ते इतनी बढ़ गई हैं कि अब आम बंदे की पहुंच से ये बाहर हो चुकी हैं। शुगर और ब्लड प्रेशर, शुगर और ब्लड प्रेशर ये आम चीज़ है, ये बिल्कुल आम चीज़ है। अब तकरीबन हर दूसरे तीसरे बंदे को ये मर्ज़ है। अब शुगर की दवाई है, उसके भी रेट इतने बढ़ गए हैं। अब जिस बंदे को ये शुगर है उस घर में, पहले मैंने कभी देखा था कि वो कोई आटे का थैला 20 किलो का 10 किलो का कोई ले आता था, कोई टीन का वो पूरा कनस्तर 16 किलो का होता है वो कोई ले आता था, पर अब नहीं देखा। अब हर बंदे को मैं देख रहा हूँ, अक्सर बंदे को जो मिडिल क्लास तबका है, कि वो घी का किलो वाला पैकेट कईयों ने पकड़ा होता है, कईयों ने अब हत्ता कि मैंने ये देखा है कि आटे को शॉपिंग बैग में डाला होता है, 5 किलो 4 किलो ऐसे लोग लेकर आते हैं। तो वो लोग इसको कैसे अफोर्ड कर रहे हैं दवाइयों को, ये कोई उनको देखे, कोई उनसे पूछे कि वो अपने घरों के अखराजात कैसे चलाते हैं। ये कैसे पॉसिबल है? बिजली के बेइंतहा बिल ज़्यादा, पानी के बिल, गैस के बिल, और फिर हम ये कहते हैं कि हमारे मुल्क में ये लोग टैक्स नहीं देते। मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ, ये टैक्स हर बंदा देता है, सिर्फ आप उनको गिनते हैं टैक्स पेड जो आपको इनकम टैक्स के FBR में आके देते हैं, बाकी आप कहते हैं ये सब इनकम टैक्स नहीं देते, ये बिल्कुल फारग लोग हैं। ये आप बिजली पे भी हमसे टैक्स ले रहे हैं, पानी पे भी टैक्स आ रहा है, गैस पे भी टैक्स आ रहा है, हत्ता कि हम एक टॉफ़ी खरीदते हैं उस पर भी टैक्स आ रहा है, ये दवाइयाँ खरीद रहे हैं हम उस पर भी टैक्स आ रहा है। तो इसका क्या होगा? ये हालात हमारी आवाम के लिए बहुत ही मुश्किल हैं। हुकूमती नुमाइंदों को चाहिए कुछ खुदारा कुछ ना करें, कुछ नहीं कर सकते तो कम से कम ये दवाइयों की कीमतें कम कर दें। जैसे आपने यूटिलिटी स्टोर पे रिबेट दी है चीज़ों पे, तो वैसे इसके मतलब भी ज़रा सोच लें। या ये कंपनीज़ हैं, इनको खुदा का खौफ दिला दें कि ये इनकी कीमतें कंट्रोल में ला के कुछ काम करें। अब आप दूर अपने मुल्क की तरफ देखें, दूर मत जाएं, ये अपने मुल्क में देखें कि हम बुखार हो जाता है घर में, आजकल बुखार आम है। जब बुखार हो जाता है घर में तो हम बच्चे को या बड़े को किसी को कोई ना कोई चीज़ बड़े देते हैं, उसको कोशिश करते हैं फौरी लेकर जाएं डॉक्टर के पास, उसको मुकम्मल अद्विया दें। वो लोग जो इस वक्त सलाब की गिरफ्त में आ चुके हैं, उन लोगों के जब मैं देखता हूँ टीवी पे, मैंने कई दफ़ा वीडियो देखी हैं, उन लोगों के हालात देख के मेरी आंखों में आंसू आ गए कि यार ये लोग कैसे सरवाइव कर रहे हैं। तो यही हाल हमारे शहर वाले लोगों का है।
ہمارے ہر کالر ٹیون پہ چل رہا ہے کہ سیلاب زدگان کے لیے ٹیکس پیسے دیں اور ان کی مدد کریں. ہر جو ٹیلی فون کی کال ہوتی ہے جب آپ ٹیون چلتی ہے تو اس میں یہ آ رہا ہے کہ آپ اس کو پیسے دیں, ان کے لیے 10 روپے دیں. اب یہ دیکھیں کہ یہ اس عوام کے کیا حالات ہیں, یہ کیسے سروائیو کر رہے ہیں. تو اس کے متعلق تھوڑا سا حکومتی نمائندوں کو, حکومت کو چاہیے کہ غور کرے, اس پہ ریبیٹ دے دے, خدارہ اس کا کچھ کریں تاکہ یہ لوگ تھوڑی سی فکر سے آزاد ہوں. تھوڑا سا ان کو یہ ہو کہ ہم دوائی تو ٹائم پہ کھا لیں. شوگر والا اپنی شوگر کی دوائی چھوڑ چکا ہے, بلڈ پریشر والا اپنے بلڈ پریشر کی دوائی چھوڑ چکا ہے, گھروں میں چڑچڑا پن آ گیا ہے, آمدن کی کمی ہونے کی وجہ سے حالات اتنے اس حد تک پہنچ چکے ہیں کہ ہماری حکومت کو لوگ ووٹ نہیں دے رہے. لوگ یہ نہیں سوچ رہے کہ یہ مہنگائی کون کر رہا ہے, کوئی نہیں کر رہا, وہ صرف حکومت کے خلاف ہیں. وہ صرف کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے وہ ہمارے لیے اچھا نہیں کر رہی. تو حکومت کو چاہیے کہ تھوڑا سا نچلے لیول سے سوچے. اوپر والے لیول سے تو وہ سوچ رہے ہیں, باہر سے ملکوں میں جا رہے ہیں, امداد کر رہے ہیں, ان سے میٹنگز کر رہے ہیں, سارا کچھ کر رہے ہیں, پر نچلے لیول پہ اس کا ثمر آنے دیں, اس کے لیے کچھ آنے دیں تاکہ ان لوگوں کو ملے, ان کو کچھ اثر ہو, ان کی جو مشکلات ہیں وہ کچھ کم ہوں. تو میرا آپ لوگوں سے صرف یہی کہنا ہے کہ حکومتی نمائندے, کیونکہ یہ اوپر کے لیول کی بات ہے, یہ چھوٹے لیول کی بات نہیں ہے, اس کو کوئی میں کہہ دوں کہ میں ٹھیک کر سکتا ہوں یا عام بندہ کو ٹھیک کرے گا, نہیں, اس کو حکومت ہی ٹھیک کرے گی. سر مجھے یہ بتا دیں کہ ابھی ڈینگی کی وبا جو پھیلی ہوئی ہے, جی پہلے تو لوگ جب بیمار ہوتے تھے تو وہ پیناڈول کی میڈیسن لے لیتے تھے, ٹھیک ہے, وہ 1-2 گولی لے کے وہ تندرست ہو جاتے تھے. اب جب بخار اور پیناڈول کا بھی خاتمہ ہو چکا ہے, ٹھیک ہے, تو اب ڈینگی کی جو وبا پھیلی ہے اس میں لوگ کس طرح سے سروائیو کریں, کس طرح سے وہ اپنی جو ہے تندرستی کو بہترین بنا سکتے ہیں. جی, میں بالکل آپ کو اس کے متعلق بتاتا ہوں کہ ان دنوں میں وہ ڈینگی بہت شدت سے پھیلا ہے. میں اس اپنے پروگرام کے حوالے سے اگر اس وقت اس بندے کی تعریف نہ کروں تو یہ اس کے ساتھ زیادتی ہوگی. میاں شہباز شریف, ڈینگی کے دنوں میں دن رات میں نے اسے ہسپتالوں میں جاتے دیکھا ہے, ہر ڈاکٹر سے ملتے دیکھا ہے, ہر اقدام کرتے دیکھا ہے, پر اس دفعہ مجھے کوئی بندہ نہیں, سوائے اس وقت ٹی وی پہ چل رہا ہے یا کوئی اخبار پہ آ جاتا ہے اشتہار, ادویات بھی غائب ہیں. اور یہ اتنا خطرناک بخار ہے. ادویات مہنگی ہونے کی وجہ سے جو ہے ہاسپٹل میں بھی ان کی کمی کو دیکھا جا سکتا ہے. جی بالکل دیکھا جا سکتا ہے. اور یہ بخار 8-8 10-10 دن انسانوں کو رہتا ہے اور اس میں جسم درد بہت برا حال ہوتا ہے, اور کئی لوگ تو اس کو نہیں ریکور کر سکتے اور وہ اپنی جان سے ہار جاتے ہیں. تو اس کے لیے بھی پھر بات حکومتی لیول پہ آتی ہے, یہ چھوٹے لیول کی بات نہیں ہے, کیونکہ ادویات بھی کچھ بند ہیں. اب اگر بازار میں مارکیٹ میں نہیں ہے تو ہاسپٹل میں بھی مشکل ہوگی. اس لیے میری پھر گزارش ہے حکومت سے, حکومت وقت سے, حکمرانوں سے کہ اس کو دیکھیں, اس پہ غور کریں اور اس مسئلے کو حل کریں. سر کیا چاہتے ہیں کہ حکومت کو ان بڑھتی ہوئی ادویات کی قیمتوں میں کس طرح سے ایکشن لینا چاہیے؟ میں کہہ رہا ہوں کہ اگر وہ ایکشن نہیں لیتے, وہ یہ سوچتے ہیں کہ یار یہ مہنگائی ہو گئی ہے, بس ٹھیک ہے, یہ جس لیول پہ پہنچ گئی ہے, یہ ان کی ادویات کمپنیز کی بھی مجبوری ہے ان کی قیمتیں بڑھانا, تو اب یہ اس کو ہم پیچھے نہیں کر سکتے, تو اس پہ ریبیٹ دے دیں. جیسے آٹا, گھی, چینی پہ آپ لوگ ریبیٹ دے رہے ہیں تو ان پہ ریبیٹ دیں. کم از کم شوگر, بلڈ پریشر اور یہ بخار وغیرہ ان 2 ادویات کو ہی کر دیں. آپ فری نہیں کر سکتے, حالانکہ آپ کو فری کرنا چاہیے, چلیں آپ نہیں کر سکتے, آپ کے لیے اس میں یہ اتنا بجٹ نہیں ہے, آپ اس میں بے بس ہیں, تو اس پہ کم از کم کچھ ریلیف دیں, کچھ ریبیٹ دیں جس سے اس کو محسوس ہو. اور ایک اور جو بڑا اہم پہلو ہے, کئی چیزیں ہوتی ہیں جب وہ بکنے لگتی ہیں, ریبیٹ کے باوجود بکنے لگتی ہیں تو وہ نایاب ہو جاتی ہیں, وہ کچھ لوگ چھپا لیتے ہیں, چلے جی ریبیٹ تو مل رہی ہے, سستی مل رہی ہے, اس کو چھپا لو, بلیک میں بیچو. تو اس کے متعلق بھی حکومت کو چاہیے کہ مکمل خیال کرے, دیکھے کہ اس وقت اس کی کیا پوزیشن ہے. ہم اس پہ ریبیٹ دے رہے ہیں, ہم اس کو چاہ رہے ہیں کہ ہماری عوام کو سہولت ملے, یہ لوگوں کو ملتی جائے, تو پھر اس کے متعلق بھی تھوڑا سا خیال کریں. اور جو اس کے ذمہ دار ہیں, جو اس کو آگے پہنچانے والے ہیں, ان کو خاص تنبیہ کریں تاکہ انہیں یہ پتہ ہو کہ ہم نے حکومت کے لیے کیا کرنا ہے, حکومت کا ڈر ہے اور ہم نے عوام تک اس کو کیسے پہنچانا ہے.
بہت شکریہ سر، آپ نے اپنا وقت دیا۔ ناظرین، آپ نے گفتگو سنی، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ بڑھتی ہوئی قیمتوں کو جو ہے کمی کی طرف لانا چاہیے اور غریب عوام کو ریلیف دینا چاہیے تاکہ وہ اپنی بیماری کو جو ہے تندرستی کی طرف لے کر آئیں اور اپنی زندگی کو ایک تندرست انسان ہونے کی حیثیت سے جی سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔